वेलकम बैक टू अवर चैनल। आज हम फिर आए हैं एक नई जगह जिसको देखकर आप भी सोचेंगे कि टेक्नोलॉजी और पुरानी तहजीब का एक मिलाप है। क्या आप जानते हैं कि एक ऐसी जगह जहां रात को चमकती हुई इमारतें आसमान को छूती हैं, जहां पुरानी रिवायात और नई टेक्नोलॉजी का मिलन होता है। ये है दोहा, कतर का वो शहर जो आपको अपनी गहराइयों में खोने पर मजबूर कर देता है। तो आज हम ये व्लॉग शुरू करेंगे एक ऐसी मार्केट से, एक ऐसे बाज़ार से जिसे सोकुल वाकिफ कहा जाता है। ये दोहा का दिल है, जहाँ आपको महसूस होगा जैसे आप वक्त के किसी और दौर में आ गए हैं। यहाँ की गलियाँ और यहाँ की खुशबू, यहाँ का रंग और यहाँ की हर चीज़ आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है और आप इस बाज़ार की तरफ खींचे चले आते हैं। पर आप क्या जानते हैं कि शौक के पीछे छुपा है क्या राज? ये शौक 100 साल पहले आग में जल कर राख हो गया था, लेकिन कतर वालों ने इसे फिर से वैसा बना दिया जैसे ये हुआ करता था। किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये बाज़ार जल चुका है। ये यहाँ पर हर चीज़ आपको मिलेगी, चाहे स्पाइसेस है, ट्रेडिशनल क्लॉथ्स है या फॉलकॉन्स। सोकुल वाकिफ का मतलब है स्टैंडिंग मार्केट। ऐसा क्यों? क्योंकि पुराने ज़माने में ये वो जगह थी जहाँ बदलते हुए मौसम और समुद्री रास्तों के मुसाफिर ठहर कर अपनी ज़रूरी चीज़ें खरीदते थे। आज भी ये मार्केट कतर की रिवायात और तारीख की एक जिंदा तस्वीर है। 2003 में आग ने इसे तबाह कर दिया था, लेकिन कतर वालों ने इसे फिर से वैसा बना दिया है, जहां आप देखकर कह नहीं सकते कि ये भी कभी जल कर राख हो गया था। इसकी हर गली, हर दीवार पुरानी यादों को समेटे हुए है। यहाँ फॉलकॉनरी की दुनिया भी आपको अपनी तरफ खींचती है। कतर में फॉलकॉन्स सिर्फ एक शौक नहीं बल्कि एक रिवायत है। और खाने का क्या ही कहना, यहाँ के रेस्टोरेंट्स में आपको असली कच्ची खाना मिलेगा। मछली का सलोना, ह्यूमस, फलाफल और शवारमा, हर डिश आपको अपनी तरफ खींचती है। यह हर चीज़ आपको मिल जाती है आसानी से। मतलब आपको सौदा करना होगा, और ये सौदा करना भी एक फन एक्सपीरियंस है। यहाँ के लोग इतने मेहमान नवाज हैं कि आपसे बहुत प्यार से बात करते हैं। ज़िंदगी की कहानियाँ भी सुन लेंगे आप इनकी ज़ुबानी। जब रात होती है तो सोकुल वाकिफ एक नई रंगत इख्तियार कर लेता है। रोशनियों से जगमगाता हुआ ये मार्केट एक अलग दुनिया में लेकर जाता है। यहाँ वक्त रुक सा जाता है और आप अपने आप को कतर की तारीख और तहजीब में खो जाते हैं। द पोल कतर, ये दोहा की एक ऐसी जगह है जहाँ अमीरों का शहर कहा जाता है। यहाँ का घर, हर गली अपनी एक कहानी कहता है। पर क्या आपको पता है कि इस जगह को बनाने के लिए कितनी मेहनत की गई? कर ये शहर समंदर को पीछे से दाखिल कर ये शहर बनाया गया। लेकिन क्या आप इस जगह सिर्फ अमीरों के लिए है? लेकिन क्या ये जगह सिर्फ अमीरों के लिए है, या यहाँ हर कोई आ सकता है, अपने सपनों को सच कर सकता है? तो आप यहाँ पर ज़रूर आइए। दोहा की रेत का समंदर, आप
ضرور ٹرائی کریں، یعنی ڈیزرٹ سفاری۔ یہ قطر کا ڈیزرٹ سفاری ریت کے ٹیلوں پر کار تیزی سے چلتی، خاموشی اور جذبے کا ملن ہے۔ پر کیا آپ کو پتا ہے کہ ریت کے سمندر کتنے گہرائی چھپا کے بیٹھا ہوا ہے؟ یہ ریت اپنی گہرائیوں میں آپ کو لے کر جاتی ہے اور شاید آپ کچھ ایسی باتیں بتا دے گی کہ آپ کبھی سوچی بھی نہ ہوں گی۔ یہ ہے اولڈ دوحہ پورٹ، جو AI کورنیشی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں قطر کا ماضی مستقبل ایک ساتھ ملتے ہیں۔ پرانی کشتیاں اور نئے لگژری یاچ اور سمندر کی لہریں، سب کچھ یہاں ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ اولڈ دوحہ پورٹ قطر کی تاریخ کا ایک زندہ ثبوت ہے۔ 1900 میں جب قطر کی اصلی پہچان پرل ڈرائیونگ اور سمندری تجارت تھی، یہ پورٹ قطر کا دل ہوا کرتا تھا۔ یہاں کی کشتیاں دنیا بھر میں سمندری سفر پر نکلتی تھی۔ قطر کی شان و شوکت کا پرچم لہراتی تھی۔ کیا آپ کو پتا ہے ان کشتیوں کو بنانے میں کتنی محنت لگتی تھی؟ یہ کشتیاں ہاتھوں سے بنائی جاتی تھی اور ان کے ڈیزائن اتنے مضبوط ہوتے تھے کہ سمندر کی گہرائیوں کا سامنا کر سکتی تھی۔ آج بھی یہ کشتیاں قطر کی پرانی یادیں تازہ کرتی ہیں۔ لیکن اب اولڈ دوحہ پورٹ صرف پرانی یادوں کا گھر نہیں ہے۔ یہاں اب نئے زمانے کی چمک بھی نظر آتی ہے۔ لگژری یاچز اور فائن ڈائننگ ریسٹورنٹس اور ماڈرن فیسلٹی نے بھی اس پورٹ کو ایک نئی پہچان دی ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پرانی روایات اور نئی تکنیک کا ملن ہوتا ہے۔ یہاں آ کر آپ قطر کی تاریخ کو محسوس کر سکتے ہیں اور ساتھ ہی ماڈرن لگژری کا بھی لطف لے سکتے ہیں۔ چلے پرانی کشتیوں کی سیر ہو یا لگژری یاچز، دوحہ پورٹ آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ جیسے ہم قطارہ پہنچے ہیں، یہاں ہمیں ایک یونیک آرکیٹیکچر دیکھنے کو ملتی ہے۔ یہاں پرانی عربک اسٹائل کی عمارات ہیں، قطر کی قدیم تہذیب کی یادیں دلاتی ہیں۔ قطارہ کلچرل ولیج دوحہ، جو گریک اور اسلامک آرکیٹیکچر کا ایک زبردست مکسچر ہے۔ یہ ایک اوپن ایئر تھیٹر ہے جہاں کنسرٹ اور کلچرل ایونٹس ہوتے ہیں۔ اب ہم آئے ہیں قطارہ ماسک کو، سامنے ذرا دیکھیں۔ بلو ٹائلز اور خوبصورت نقاشی کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ یہ مسجد ایک روحانی اور سونک جگہ ہے جو لوگوں کا دل جیت لیتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا دوحہ یعنی قطر کا ایک چھوٹا سا ولاگ۔ دوحہ ایک شہر جو اپنی ماڈرن بلڈنگز، اسلامی تہذیب اور مہمان نوازی کی وجہ سے مشہور ہے۔ ہمیں یہاں کی خوبصورتی دیکھنے کو ملی، تاریخی مقامات ایکسپلور کیا، قطر کے کلچر اور لائف اسٹائل کا مزہ لیا۔ اگر آپ کبھی دوحہ آئے تو سوق الواقف، قطارہ کلچرل ولیج اور دی پرل کورنیشے اور میوزیم آف اسلام اینڈ آرٹ ضرور ایکسپلور کریں۔ یہاں کا محل، صفائی اور سفاری وزٹ سب سے خوبصورت ایڈونچر تھا۔ آپ کو یہ ولاگ کیسا لگا؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے، اور اگر آپ کو پسند آیا تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں ایک نئے شہر اور نئے سفر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، مسکراتے رہیے، زندگی کو انجوائے کریں۔ اللہ حافظ۔